کشور بزمی ادب کے مرکز و قیام بمبرن باغ کے ناو باضابطہ عمل مزند امیک افتتاح نامور شعر شبیر حسین شبیرن باضابطہ کور ات سلسلہ مز منعقد تقریب مزاس وادی کشیر سے تعلق تھون ول دم کی شعر تہ موجود یہ دوران تقریب خطاب کران کشیر زبان عام کرنے کے حوالہ زور دنو ات موقع پر آئی سرکار طرف سکولن مز کشیر نصاب پرنان کے فیصلہ خیر مقدم کرت جمس مز تمیک اطلاق عمل مز ان مانگ کر کشمیری سپیکنگ ایریاز میں کشمیری مضمون کو متعارف کرانے کے لیے گورنمنٹ کو یہ کہنا کہ آرڈر امپلیمنٹ بھی ہوا ہے لیکن پھر بھی ہمارے کشمیری سپیکنگ سکولز جتنے بھی ہیں کشمیری سپیکنگ ایریاز جموں ڈویژن کے وہاں پر ابھی تک یہ مضمون متعارف نہیں کرایا گیا ہے. اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے یہ جس میں میرے ساتھ وادی کشمیر کے اور سارے شعرا و ادبا آئے ہیں اور گول سے بھی جو وادی جناب ہیں, تو یہی ہمارا مدعا و مقصد ہے اس میں اور ہم آگے بھی اس میں کچھ پروگرام کرنے جا رہے ہیں جس میں ہم یہاں کے اسکولوں میں کشمیری مضمون کو متعارف کرنے کے لیے جس کا آلریڈی گورنمنٹ نے آرڈر کیا ہوا ہے.